بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية غالب على كل خالق سيدنا ومولانا أمير المؤمنين علي ابن أبي طالب عليه السلام. صلاة معصوم کی ذات پر بلند ترین صلوات پڑھا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اجازت چار مصروں سے اپنی نوکری کا آغاز کرنے لگا ہوں. ملے بلند نہ کیوں پیش حق مقام مجھے ملے بلند نہ کیوں پیش حق مقام مجھے کہ صبح و شام ہے مدح علی سے کام مجھے کہ صبح و شام ہے مدح علی سے کام مجھے ملے بلند نہ کیوں میرا نصیب مقدر میرا میری تقدیر میرا نصیب مقدر میرا میری تقدیر کہ ایک دو نہیں با ایک تو نہیں بارہ ملے امام مجھے ملے بلند نہ کیوں پیش حق صلوات بر محمد صلی اللہ علیہ محمد. پھر بھی سوال صلوات پڑھی محمد والا صلی اللہ محمد. نہ کنیزہ پہ بھی قرآن سنانے والے نوکے نے
کتنے قادر ہیں محمد کے گھرانے والے. چودہ صدیوں سے کبھی ذکر تیرا رک نہ سکا. چودہ صدیوں سے کبھی ذکر تیرا رک نہ سکا. دب گئے خاک میں یہ ذکر مٹانے والے. مل گئے خاک میں یہ ذکر مٹانے بھی کر لے واز. تو بھلے علم کی معراج بھی کر لے واز. تیرے دراک میں حیدر نہیں آنے تیرے دراک میں حیدر نہیں آنے والے. فکر فتووں کی کریں گے نا کبھی بہانے والے. خوں بہائیں گے تیرے غم میں بہانے والے. اور عشق خیدر سمندر تو ہے ایسا جس سے شاہ جی بطور خاص شعر دیکھیں. عشق غیدر کا سمندر تو ہے ایسا جس سے پار ہو فقط ڈوب کے جانے والے. پار ہوتے ہیں فقط ڈوب کے جانے والے. اور مدح شبیر کرو کھل کے جہاں میں راکب. مدح شبیر کرو کھل کے جہاں میں راکب. یہ نہ سوچو کہ کہیں گے کیا زمانے والے. یہ نہ سوچو
کہیں گے کیا زمانے والے نو کہنے بواز بلند تر سلام رہ گیا دھوپ میں جب پکلا شا رہ گیا دھوپ میں جب پکلا شا بابا جب میری شہزادی کو قید خانے میں بابا کا سر ملا ہے تو بیوی نے جو بیان کیے ہیں میں مومنین کی نظر مولا کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں. رہ گیا کلاشا بابا چین سائے میں کہاں چین سائے میں کہاں پائے سکینہ جانتے بھی تھے کہ ہم مالے محمد ہیں مگر جانتے بھی تھے کہ ہم مالے محمد ہیں مگر ہم کو دیتے صدقہ بابا رہ گیا دھوپ میں جب پکارا شا بابا بے کفن رہنے نہیں دے جو ہوتی آزاد بے کفن رہنے نہیں دیتی جو ہوتی آزاد ساتھ بھیا کے اٹھاتی میں جنازہ کلاشا بابا آپ تو ہو گئے رخصت ہوئے مقتل میں آپ تو ہو گئے رخصت ہوئے مقتل پہ بیٹھ کے کہتی رہی بابا بابا رہ گیا دھوپ
پیاس کے نام پہ مارے یو تماچے اس نے پیاس کے نام پہ مارے یو تماچے اس نے میں نے پھر سے اور سر شبیر سے کہتی تھی یہ بی بی اکبر سر شبیر سے کہتی تھی یہ بی بی اکبر چین سے سو رات سکینہ بابا رہ گیا دھوپ میں جب آپ کا لاشا بابا رہ گیا دھوپ میں جب آپ کا لاشا